बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप सबको पता है कि हमने सरफराज साहब से, जो हमारे भाई हैं, उनसे रिक्वेस्ट की थी और वो ख़ुद भी वॉलंटरीली एक बार हमारे पास आए थे। उन्होंने कहा था कि जो इस टाइम मीडिएशन कोर्स हो रहा है, जिसकी फ़ीस जो है, पहले जो ऑफिशियल फ़ीस थी मुसालिया इंटरनेशनल वालों की, जो कि 50,000 थी, फिर उन्होंने इस्लामाबाद को बार काउंसिल में जब कराया तो 25,000 थी। हमारी रिक्वेस्ट पे पहले उन्होंने 20 की, फिर 15 की। फिर जब हमने कहा कि हम 15 भी अफोर्ड नहीं कर पाएंगे वकला इस चीज़ के लिए, तो फिर 10,000 रुपये जो लीगल एड सोसाइटी ने हमें अरेंज करके दिए और 5,000 रुपये जो उनसे वो जो भी कैंडिडेट था, जो भी लॉयर था, जो ये कोर्स करने में इंटरेस्टेड था, उसको पे करने थे। तो सरफराज मेतलो साहब से हमने रिक्वेस्ट की और उन्होंने वॉलंटरी हमारे पास आके कहा कि वो इंटरेस्टेड है कि अगर कोई जो स्टूडेंट जो लॉयर है, अगर वो फ़ीस को अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो वो उसको स्कॉलरशिप देने के लिए वॉलंटरीली तैयार है। और उसके बाद हमने ये मैसेज पहले सर्कुलेट किया था कि वो तमाम वकला साहिबान जो स्कॉलरशिप लेना चाह रहे हैं और मीडिएशन कोर्स जो करना चाह रहे हैं वो आएँ और क्या नाम है उसका, आज वो आ जाएँ। स्कॉलरशिप लेना चाह रहे हैं तो वो आ जाए और उनकी फ़ीस जो उनकी है वो सरफराज मेतलो साहब पे करने के लिए तैयार है। वकला ने जो उनसा है वो फॉर्म जमा कराए स्कॉलरशिप मीडिएशन कोर्स के लिए और उन्होंने रिक्वेस्ट की कि हमें स्कॉलरशिप दी जाए। और उसके बाद जो टोटल उसके अमाउंट बन रहा था वो 22,70,000 रुपये बन रहा था। मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने भाई सरफराज मेतलो का कि आज उन्होंने हमें 22,70,000 का चेक दिया है और वो तमाम मेंबरान जिन्होंने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था वो सब अब मीडिएशन कोर्स कर सकते हैं। मैं ग्रेटफुल हूँ सरफराज मेतलो साहब का। मैं मेतलो साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि काइंडली वो फास्ट पढ़ें। जैसा कि आपको पता है कि सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन यहाँ पे मीडिएशन का कोर्स ऑफर कर रही है। इस सिलसिले में मुझसे सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन जनरल सेक्रेटरी आमिर नवाज वाहिद साहब और जो जॉइंट सेक्रेटरी साहब और एक बताया कि बहुत सारे वकला हैं जो इस कोर्स में इंटरेस्टेड हैं पर फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट की वजह से वो कोर्स नहीं अवेल कर पा रहे हैं। तो वो स्पॉन्सरशिप हो तो अप्रिशिएट की जाएगी वो स्पॉन्सरशिप के लिए। तो फिर मैंने वॉलंटियर किया कि मैं स्पॉन्सरशिप करूंगा, जितने भी दोस्त उसमें इंटरेस्टेड होंगे। और आज माशाल्लाह से जैसे बताया गया कि 454 लोग स्पॉन्सरशिप से ये कोर्स करेंगे। मैंने उनके लिए उनकी फीस थी वो सारी अदा कर दी है और उम्मीद है कि ये कोर्स उनके प्रोफेशनल करियर में एक मतलब उसका स्टेप होगा। और यही एक वेलफेयर है वकला की, और चूंकि बाहर का काम ही वकला की वेलफेयर करना है और वो वेलफेयर का प्रोसेस अपने घर से शुरू किया जाता है। तो दिस इज माय फर्स्ट स्टेप इन द डायरेक्शन और उम्मीद है कि इस सिलसिला आगे जारी रहेगा। जैसे पता चला कि सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ये मीडिएशन का कोर्स ऑफर कर रही है और बहुत सारे हमारे वकला दोस्त हैं जो ये कोर्स करना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट की वजह से वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे। तो मैंने वॉलंटियर किया कि मैंने कहा जितने जो भी हमारे मेंबर्स हैं वो सिंध हाई कोर्ट बार के हों चाहे वो कराची बार के हों, जो भी वकला ये कोर्स करना चाहते हैं तो मैं उनको स्पॉन्सर करने के लिए तैयार हूँ। और अब माशाल्लाह से जैसे अब सेक्रेटरी साहब ने कहा कि कसीर तादाद में लोगों ने इंटरेस्ट ज़ाहिर किया है और मुझे अल्लाह ताला ने कहा और ये आज मैं उनको चेक हैंड ओवर किया है। उम्मीद है कि ये जो कोर्स है और तमाम वकला के प्रोफेशनल और पर्सनल करियर्स में एक बहुत बड़ा स्टेप होगा, उनकी मदद साबित करेगा। थैंक यू थैंकफुल मिस्टर सरफराज अली मेतलो। 400 ये जो तादाद बनी ये 454 कैंडिडेट्स बने थे, 454 जिनकी इन्होंने फ़ी पे की है। तो हम रियली ग्रेटफुल सर, थैंक यू सर। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा जनाब सरफराज मेतलो साहब का, क्योंकि हमारे मीडिएशन का एक प्रोग्राम शुरू किया था बार के मेंबरान के लिए, क्योंकि ये यंग लायर्स के लिए ज़्यादा था और यंग लायर्स की यहाँ पे एक कसीर तादाद ने जो है वो अप्लाई भी किया, क्योंकि ये एक मीडिएशन का कोर्स जो है एक महंगा कोर्स था
جو کہ جو نئے ہمارے وکلا ہیں ان کے وہ افورڈ کرنے سے باہر تھا. تو سب سے پہلے تو ہم نے مصالحہ والوں سے جو ہے وہ کوشش کر کے اس کو منیمم ریٹ پہ لے کے آئے تھے، جو کہ 5,000 پر پرسن کے حساب سے جو ہے وہ کیا تھا. اور 5,000 بھی جو ہے ہم نے کہا جی اگر یہ ان پہ شاید ہو سکتا ہے برڈن ہو، تو اس لیے ہم سرفراز صاحب کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے جو ہے یہ اسپانسر کیا ہے والنٹرلی. اور یہاں پہ 454 جو ہے وہ ہمارے جو وکلا حضرات ہیں ینگ لائرس وہ اس سے مستفید ہوں گے. اور انشاءاللہ یہ بڑا اپنا ایجوکیشنل ورک ہے، اور اس میں ان کا مستقبل میں بھی جو ہے ان کو اس میں مدد ملے گی. اور میڈیشن کورس کے ساتھ ہماری اسکلنیس جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. تو یہ اس طرح سے ہمارے یہاں اسپانسرشپ کے ساتھ اگر تعاون چلتا رہا تو ہمارے بہت سارے جو وکلا ہیں وہ ماشاءاللہ سے سیٹ ہو جائیں گے. تھینک یو. آج سفراد مطلب صاحب نے 22,17,000 کا چیک دیا ہے میڈیشن کورس کے لیے. جو بھی اپرچونیٹیز لوگ اپلائی کر رہے تھے اس کو اویل کرنے کے لیے اسپانسرس کیا ہے. ہم اس کی شکر گزار ہیں. اب یہ دیکھیں گے جب ایک انسان لوگوں کے ویلفیئر کے لیے اپنی پرسنل کیپیسٹی میں اتنا کر سکتا ہے، اللہ نے چاہا کہ جب وہ اس بات کا کوئی نمائندہ بن کے آئے گا تو ہمیں امید ہے کہ یہ بہت سارے ایسے کام کر سکتے ہیں جو کہ ہمارے وکلا کی ویلفیئر کے لیے ہیں. تو ہم تہہ دل سے شکر گزار ہیں ہائی کورٹ بار ایسوسیشن تہہ دل سے شکر گزار ہیں سرفراز مطلب صاحب کا. السلام علیکم. ریحانہ اسلام MMC ہائی کورٹ بار ایسوسیشن یہاں کے ساتھ موجود ہوں، اور یہ مطلب صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے جو اماؤنٹ تھا میڈیشن کے کورس کا وہ تقریباً 500% ایڈوکیٹ جو ہیں ان کا پے کیا ہے یہاں پہ. اور یہ چیک جو ہے انہوں نے عامر نواز ہمارے جو جنرل سیکرٹری صاحب نے ان کو دیا ہے آج. اس لیے میں ان کا بہت مشکور ہوں، شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ویلفیئر آف ایجوکیٹ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور ہمارے ساتھ تعاون کیا، جس کے لیے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. میں سرفراز مطلب صاحب کا شکر گزار ہوں ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے، پورے وکلا برادری کی طرف سے، کہ اس نے آج جو اقدام کیا ہے اپنے وکلا کمیونٹی کے لیے، برادری کے لیے 22,70,000 روپے کا چیک دے کے اس ایک اچھے کام میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آخرت کی کمائی ہے، اور علم کو بڑھانا اللہ پاک بھی اس میں برکت دیتا ہے. میری دعا ہے اللہ پاک سے کہ سرفراز صاحب کو اللہ پاک روزی روزگار میں، ان کے کاروبار میں اللہ برکت نصیب فرمائے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا اقدام ہے کہ وکلا برادری اس کو انشاءاللہ قیامت تک یاد رکھیں گے. جو بھی ہمارے نسل ہے اور جو بھی آنے والے وکلا ہیں ہمارے، میں ایک بار پھر ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے، پورے وکلا برادری کی طرف سے سرفراز کا شکریہ ادا کروں گا اور اس کا شکر گزار ہوں گا کہ اس نے بڑا اچھا اقدام کیا جہاں پہ وکلا کے اپنے اس ایجوکیشن کے حوالے سے اور میڈیشن کورس کے حوالے. سب سے پہلے تو ہم شکر گزار ہیں جیسے سرفراز مطلب صاحب کے، کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ شاید ہائی کورٹ کی تاریخ میں اتنی بڑی ڈونیشن کبھی بھی نہیں آئی. 23 لاکھ روپے تقریباً جو ابھی دیے ہیں، وہ بھی کس کاز کے لیے دیے گئے؟ اسٹوڈنٹ کے کاز کے لیے دیے گئے. کیونکہ میں تھوڑا سا اگر ہسٹری بتاؤں، جب ہم آربیٹریشن کے لیے وہاں گئے اور ہم نے وہاں پہ ان سے میٹنگ کی، تو سب سے پہلے میں نے سیکرٹری صاحب کو یہی کہا اور یہی عرض کیا کہ یہ اتنے پیسے کہاں سے آئیں گے، کیونکہ ہمارے اسٹوڈنٹ جو وکیل ہیں موسٹلی جو جونیئر ہیں ان کے پاس اتنا نہیں ہوتا کہ وہ 10,000 15,000 5,000 بھی دے سکیں. لیکن سیکرٹری صاحب نے کہا کہ نہیں، ہو جائے گا، انشاءاللہ ہو جائے گا. جو انہوں نے انشاءاللہ کہا وہ مجھے آج بڑی خوشی ہوئی کہ اس انشاءاللہ کے پیچھے سرفراز مطلب صاحب نے ہاتھ رکھا، اور سیکرٹری صاحب کا بھی ایک میں کہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے. آج تک تو میں یہی دیکھا کہ ڈائریکٹ ڈونیشن دیا جاتا تھا ایک فرد واحد کو، لیکن یہ دیا گیا ہے موسٹلی ان وکلا کے کاز کے لیے جو علم کا آگے بڑھاوا ہوگا، جو ہمارے فیوچر ہیں، ہمارے مستقبل ہیں. اور میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ اس طرح کے معاملات اور بھی ہوتے رہیں. اس کے لیے میں ایک بار پھر شکر گزار ہوں. ہائی کورٹ بار کی طرف سے شکریہ ادا کرتے ہیں سرفراز نسبت صاحب کا. انہوں نے مثالتی کورسز وغیرہ کے لیے 22 لاکھ سے زیادہ مالیت کی رقم جو ہے وہ ڈونیشن انہوں نے کی ہے، اور اس میں 400 سے زائد جو طالب علم ہیں، جو وکلا ہیں، وہ اس کورس میں حصہ لیں گے، اور ان کی جو مکمل ادائیگی ہے وہ سرفراز نسبت نے کی ہے.
یہ بہت اچھی چیز ہے. یہ ایک طرح کا ایک پیغام بھی ہے دوسرے لوگوں کے لیے کہ جو ماشاءاللہ یہاں سے ہائی کورٹ سے جو لے رہے ہیں وہ کچھ ہائی کورٹ میں دیں بھی. تو یہ سرفراز محتوا صاحب نے ایک اچھی رواج اور روش کی ہے کہ جو یہاں سے انہوں لیتے ہیں تو انہوں نے لوگوں میں تقسیم کرنے کے لیے بھی اپنا حصہ جو ہے وہ اپنی اس کی حیثیت کے مطابق ڈالا ہے, اور یہ دوسروں کے لیے بھی ایک مثال کی ہے. ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں سرفراز محتوا صاحب.